अदाली क्यों होती है, अदाली में क्या होना चाहिए, अदाली के तकाजे क्या हैं, अदाली किसी की रवादारी का नाम अदाली नहीं है। अदाली एक ऐसा अमल है कि अगर इसको सही तरीके से अंजाम दे दिया जाए या इसके जो सही तकाजे हैं अगर उन तकाजों के तहत अदादारी जैसे अमल को अंजाम दे दिया जाए तो फिर कायनात की कोई इबादत अदादारी के हम पल्ला और हम बस नहीं हो सकती। चाहे वो नमाज हो, चाहे वो खैरात हो, चाहे वो हज का करना हो, चाहे नेकियों की तरफ बुलाना हो या बुराई से रोकना हो, जिहाद जैसी अजीम इबादत भी अदादारी के मुकाबले में नहीं आ सकती। अगर इसको इसके सही तकाजों के साथ अदा कर दिया जाए, इसको इसके जितने तकाजे हैं उनके साथ अगर अदादारी को हमने अदा कर दिया तो फिर नमाज भी इसके मुकाबले में नहीं आ सकती, रोज़ा भी नहीं आ सकता। क्यों? इसलिए कि असल नमाज, कुन्ह नमाज, हकीकत नमाज बगैर अदादारी के समाज में आ जाए ये मुमकिन ही नहीं है। रोज़े की हकीकत क्या है, रोज़ा क्या है, रोज़े की हसलियत क्या है, अगर बगैर अदादारी के कोई समझना चाहेगा तो ये मुमकिन ही नहीं कि बगैर अदादारी के रोज़े को समझ ले। कोई भी इबादत हो अदादारी के बगैर समझ में आ ही नहीं सकती, बल्कि बका नहीं पा सकती, वजूद नहीं रह सकता। अगर नमाज को कोई बगैर अदादारी के बाकी रखना चाहे तो नमाज बाकी नहीं रह सकती, रोज़े को बाकी रखना चाहे तो रोज़े बाकी नहीं रह सकते। तो जब यह हकीकत है कि रोज़े, नमाज, हज, ज़कात जितनी भी इबादतें हैं ये अदादारी की वजह से समझ में आती है तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि इन सब का दारोमदार अदादारी पर है। क्यों क्यों दारोमदार अदादारी पर? इसलिए कि जब कोई फर्श अदा पर आएगा तभी तो नमाज की अहमियत को समझेगा, जब फर्श अदा पर आएगा तभी तो रोज़े की हकीकत को जानेगा, जब फर्श अदा पर आएगा तब हज को जानेगा। इसलिए कि जब नमाज पर खड़ा होगा तो उसे कम से कम ये बात तो समझ में आएगी, जब नमाज पढ़ने के लिए हकीकी अदादार बन के खड़ा होगा तो उसकी समझ में आएगा कि करबला में दो तरह के नमाजी थे, एक जो कत्ले हुसैन की तैयारियां कर रहे थे, एक जो हुसैन को बचा रहे थे। नमाजी दो तरह के थे। हकीकी नमाज कौन सी मिली? हकीकी नमाज वो मिली कि जिस सजदे में हुसैन ने आवाज दी, इलाही वफैतो बेहदी उफ बेहदे, परवरदिगार मैंने अपने वादे को पूरा कर दिया, अब तू भी अपने वादे को पूरा कर दे। सलवार पढ़ दे, इलाही वफैतो बेहदी उफ बेहदे, मैंने अपने वादे को पूरा किया, तू अपने वादे को पूरा कर दे। ये कहाँ कहा हुसैन ने? सजदे के आलम में कहा। और दूसरी तरफ की आवाज़ आ रही थी, असर की नमाज का वक्त करीब था, आवाजें आ रही थी कत्ले हुसैन में, जल्दी करो। सिनान, शिम, ये सब आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं कि जल्दी करो हुसैन के कत्ल में, कहीं ऐसा ना हो असर की फजीलत का वक्त निकल जाए। इसका मतलब यह है नमाज तो जानते थे, वो नमाज को मानते भी थे और अव्वल वक्त पढ़ने के लिए इतने बेकरार थे कि इमाम वक्त के कत्ल करने के बाद अव्वल वक्त नमाज पढ़ना चाहते थे। तो इसका मतलब यह हुआ हर नमाजी वो नहीं होता कि जो नमाज की हकीकत को समझ ले, बल्कि नमाजी वो होता है जिसे जुहैर कहते हैं, जिसे शहीद कहते हैं, तीर भी आया तो इमाम वक्त की तरफ ना आने दिया। सलवात पढ़ दे मोहम्मद। यही रोज़ा है, रोज़े की आप जो इल्लतें हैं रोज़े की, कि रोज़ा क्यों रखा जाता है, रोज़े की इल्लतों में एक इल्लत ये भी है कि जब इंसान रोज़ा रखे तो उसे मालूम हो कि किसे कहते हैं प्यास, किसे कहते हैं भूख, ताकि प्यासों की प्यास का एहसास हो जाए, भूखों की भूख का एहसास हो जाए। मुझे कायनात में करबला से बड़े कोई प्यासे दिखा दो, करबला से बड़े कोई भूखे दिखा दो। जब रोज़ा रखोगे और प्यासों की याद आएगी तो तश्नगाने फुरात याद आएंगे, जब रोज़ा रखोगे भूखों की याद आएगी तो करबला के भूखे बच्चे याद आएंगे। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
روزے کی حقیقت حج، مسلمان جب حج کرنے جائے، حج کرنا تو بڑا آسان ہے، جیسے جیسے تو آنا پڑ رہا ہے حج کے امور میں آسانی ہو رہی ہے، پیسے کی وجہ سے آدمی اپنے پیسے کی بنا پر حج کو بہت آسان بنا دے رہا ہے، لیکن جب حج کو آسان بنا رہا ہے اسے کم سے کم جو حج کرنے جا رہا ہے اسے حرمت کعبہ کا ضرور خیال رہتا ہے، جو لوگ حج کر چکے ہیں وہ اس بات کی تائید کریں گے کہ جو حج کرنے جاتا ہے اسے حرمت کعبہ کا اتنا خیال رہتا ہے کہ وہاں پر شریعت نے بھی حکم دیا، اگر ایک چیونٹی بھی ہے، ایک چیونٹی بھی ہے، چیونٹی بہت بڑی چیز ہے، رینگنے والی زمین پر رینگ رہی ہے، آپ کے بدن میں پیدا ہو جانے والی چوبی ہے یا آپ کے بدن میں کھجلی پیدا ہو گئی، آپ کھجا نہیں سکتے بدن کو، خون نہ نکل آئے آپ کے بدن میں، کیوں؟ اس لیے کہ کعبہ وہ جگہ نہیں ہے کہ جہاں خون بہایا جائے، کھجانے سے بھی خون نکل آیا تو شریعت نے آواز دی جب تک کفارہ نہ دے دو گے اس خون کا کہ جو تمہارے ہی بدن میں تمہارے کھجانے سے نکلا، اس جھو کو مارنے سے کہ اس جھو کو مار دیا کہ جو آپ کے بدن میں تھی، آپ نے حرمت کعبہ کو پامال کر دیا، اپنے بدن کو کھجا کر خون نکال کر ایک چیونٹی کو مار کے، ایک جھو کو مار کے، وہ ایک چھوٹے سے چھوٹے سے چھوٹے جانور کو مار کے، اگر آپ نے وہاں پر حج کیا ہے اور جب تک شریعت نے جو کفارہ معین کیا ہے آپ نے کفارہ نہیں ادا کیا تو آپ حرمت کعبہ کے پامال کرنے والوں میں سے ہوں گے، جیسے ہی حرمت کعبہ کی پامالی کا خیال آئے گا تو یہ بھی خیال آئے گا کہ حرمت کعبہ کو بچایا کس نے، حرمت کعبہ کو پروردگار نے ایسی نہیں رکھی کہ جس میں دکھاوے پر ثواب معین کیا،
دکھاوے پر کوئی ثواب معین کیا، اگر کوئی کسی کو دکھانے کے لیے نماز پڑھے تو روزہ رکھے، حج کرے، اس لیے نماز پڑھنے لگے کہ لوگ مجھے دیکھ کر نمازی کا تمغہ مجھے دے دیں، روزے اس لیے کرنے رکھے کہ جب میں روزے رکھوں گا تو لوگ دیکھیں گے کہ روزہ رکھتا ہے، تو جب روزے داروں کا ذکر ہو تو میرا بھی ذکر ہو جائے۔ حج اس لیے کرنے لگے کہ جب فہرست حجاج معین ہو تو اس فہرست میں میرا بھی نام آ جائے، صرف لوگوں کے لیے فہرست معین، پروردگار کی طرف سے فہرست لکھی جانی ہے نماز والوں کی بھی، روزے داروں کی بھی، حج کرنے والوں کی۔ لیکن اگر یہ فہرست دنیا والوں کو دکھانے کے لیے تیار کی جا رہی ہے، یہ محضر دنیا والوں کو بتانے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، تو یاد رکھیے گا پروردگار عالم نے کہا کہ جو کسی کو دکھانے کے لیے کوئی عمل انجام دیتا ہے تو پھر اس عمل کی جزا بھی اسی سے لے، امید اس سے نہ رکھے۔ نماز لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھی ہے، مسجد لوگوں کو دکھانے کے لیے گیا، تو اس کی جزا، اس کا بدلہ اگر لینا ہے تو پھر لوگوں سے لینا، اس لیے کہ میں دکھاوے پسند نہیں کرتا، مجھے تو خلوص چاہیے، مجھے خلوص چاہیے۔ اگر خلوص ہوگا تو پھر میں ایک سجدہ بھی ایسا قبول کر لوں گا کہ کائنات کی نمازیں اس سجدے کے مقابلے میں آئیں گی۔ اگر خلوص ہوگا تو میں ایک روزہ قبول کر لوں گا، اگر خلوص ہوگا تو حج میں جا کر ایک طواف کو قبول کر لوں گا۔ عزیزان گرامی، ہر عبادت میں پروردگار عالم نے خلوص کی شرط لگائی ہے، دکھاوے کو ہٹایا ہے، اس لیے کہ دکھاوا کرنے والے کو قیامت کے دن پروردگار چار ناموں سے پکارے گا، چار آوازیں آئیں گی اس کے لیے، یا قادر، اے دھوکہ دینے والے، ویا فاجر، اے فسق و فجور کرنے والے، ویا مشرک، اور شرک کرنے والے، ویا کافر، اور چھپانے والے۔ چار لفظ ہیں، دھوکہ دینے والا، شرک کرنے والا، فسق و فجور کرنے والا، اور چھپانے والا۔ معبود یہ تو نماز میں کھڑا ہے، ہم نے تو فاسق و فاجر کی تعریف بھی سنی ہے کہ جو گالیاں دیتا ہو، گناہ کرتا ہو، علل اعلان لوگوں کو کہ حق کو وصول کر رہا ہو، یا گناہوں میں ملوث رہتا ہو۔ معبود یہ تو تیرے پاک مصلے پر کھڑا ہے، پاک مصلے پر کھڑا ہے، معبود اسے فاسق کیوں کہا جا رہا ہے، اسے کافر کیوں کہا جا رہا ہے، اسے مشرک کیوں کہا جا رہا ہے؟ آواز آئی، جو کسی کو دکھاوا کرنے کے لیے کوئی عمل کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میرے ذات میں کسی کو شریک کرتا ہے، اس لیے اسے مشرک کہا جاتا ہے۔ عزیزو، تو کوئی بھی عمل ہو، اس عمل پر پروردگار عالم جب تک جزا نہیں دیتا، جب تک کہ دل سے وہ عمل انجام نہ دیا جائے، جب تک وہ عمل خلوص کے ساتھ انجام نہ دیا جائے۔ اگر کسی کو دکھانے کے لیے تو آپ نے پروردگار کا شریک بنا دیا، اسے پروردگار کا جو شریک بنا دے، کافر بار اللہ کی نعمت کو چھپانے والے آپ بن گئے۔ عزیزان گرامی، لیکن عزائے حسین مظلوم کربلا ایک ایسی نعمت ہے جس کے لیے میں نے نہیں، کسی خطیب نے نہیں، کسی فقیہ نے نہیں، کسی مجتہد نے نہیں، کسی علامہ نے نہیں، کسی استاد الفقہا نے نہیں، استاد المجتہدین نے نہیں، بلکہ میرے اور آپ کے معصوم امام اور کسی ایک امام نے نہیں، کسی ایک معصوم نے نہیں، کسی ایک امام نے نہیں، کسی ایک معصوم نے نہیں، سید ابن طاووس نے اپنی کتاب لہوف میں دوسرے مسلک میں اس بات کو نقل کیا ہے، روایت کسی ایک معصوم سے نہیں، چاردہ معصومین سے روایت نقل کی ہے۔ آواز دیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ معصوم نے ارشاد فرمایا، جو حسین پر 100 مرتبہ روئے یا رلائے اس پر جنت واجب۔ 100 مرتبہ کی بات ہے، جو حسین پر 100 مرتبہ روئے یا رلائے، من بکا او ابکا علی الحسین حمیات وجبت لہ الجنہ، جو 100 مرتبہ روئے یا رلائے اس پر جنت واجب ہے۔ اس کے بعد مولا نے فرمایا، او 50، اگر کوئی 50 مرتبہ روئے یا رلائے وجبت لہ الجنہ،
تو جنت اس پر واجب ہو جاتی ہے. عجیب جملہ ہے قسم خدا کی, اس پر کبھی اس انداز سے بات کرتے محمد والے محمد دیکھیے دو چیزیں ہیں, ایک یہ کہہ دینا کہ جنت میں اس کا جانا واجب ہے, ایک یہ کہ جنت اس پر واجب ہے. بہت فرق ہے دونوں میں, ایک جنت میں اس کا جانا واجب, ایک یہ بھی جملہ ہے. تو اگر یہ جملہ ہوتا کہ اس کا جنت میں جانا ضروری ہے تو پھر یہ ہوتا واجب علیہ ان یدخل الجنہ, واجب یہ ہے کہ جنت میں داخل ہو جائے. لیکن نہیں, روایت کے بڑے نازک الفاظ ہیں, وجبت لہ الجنہ, جنت اپنے لیے واجب کر لیتی ہے کہ یہ میرے اندر آ جائے. عجیب جملہ ہے یہ, مولانا تشریف فرمائے ترجمہ یہی ہوگا, وجبت لہ الجنہ, جنت کے اوپر یہ واجب ہو گیا کہ یہ جنت میں جائے, یہ جنت کا حقدار بن جائے. عجیب جملہ ہے, 100 مرتبہ روئے, 50 مرتبہ روئے, مولانا فرمایا 50 نہیں رو سکتا تو 30 مرتبہ روئے ضرور آئے. ابھی صرف رونے رونے کی بات ہو رہی ہے, ابھی ادادار کا اور ذاکر کا ذکر ہے. چاہے وہ ذاکر مرثیہ خان کی شکل میں ہو, چاہے وہ ذاکر حدیث خان کی شکل میں ہو, چاہے وہ نوح خان کی شکل میں ہو, جو بھی رلا دے یا جو بھی رو دے, اب ادادار کے لیے یہ نہیں ہے کہ فلا خاندان کا ادادار ہو, فلا خاندان کا ادادار ہو, فلا نیون کا ممبر ادادار ہو, نہیں, فلا محلے کا ہو, نہیں, جو بھی رو لے, جو بھی رو لے, اس میں خاندانوں کی قید نہیں, اس میں محلوں کی قید نہیں, اس میں کوئی قید نہیں ہے. اور ایک قید نہ معلوم کہاں سے آئی ہے کہ لوگوں نے آخر میں لگا دیا وجبت لہ الجنہ کے بعد, ولیکن عارفاً بحقہ, قبلہ آپ نے بھی سنا ہوگا ذاکرین کے منہ سے, لیکن حسین کے حق کو پہچانتے ہوئے یہ قید مجھے تو کسی کتاب میں نہیں ملی. قبلہ اگر آپ کو کہیں مل جائے کسی استاد سے پوچھ کے بتا دیجیے, مجھے کسی کتاب میں, من بقا کی جتنی حدیثیں ہیں, من بقا ہے پورا باب تھا ایم من بقا کا, مجھے کہیں پہ بھی عارفاً بحق کی کتاب نہیں ہے, مجھے نہیں ملا, میں انکار بھی نہیں کر رہا ہوں, لیکن مجھے نہیں ملا عارفاً بحق کی لفظ کی کسی کتاب میں. ہاں ان کتابوں میں ضرور ہے جو ذاکرین نے پڑھا ہے, جو اصلی مصادر ہیں کتابوں کے اس میں کہیں نہیں ملا. تو بہرحال رونا رلانا, رونا 100 نہیں رو سکتا رلا سکتا, تو 50 مرتبہ نہیں رو سکتا نہیں رلا سکتا, تو مولا نے فرمایا سلاسینا, تو 30 مرتبہ رو لے. اگر 30 مرتبہ نہیں رو سکتا تو مولا فرماتے ہیں 20 مرتبہ رو یا رلائے تب بھی جنت والی. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں اگر اتنا بھی زیادہ لگ رہا ہے, نہیں ہوئی کسی کو توفیق 20 مرتبہ رونے یا رلانے کی, تو 10 مرتبہ رو لے رلا لے. 10 مرتبہ کا مطلب یہ کہ کم سے کم ایام عطا کے عشر اولا میں روز ایک مجلس میں شریک ہو جائے یا ایک مجلس پڑھ دے. یہ مولا کا 10 مرتبہ کہنا کہ 10 مرتبہ کا مطلب یہ ہے کہ عشر اولا کے ہر روز میں ہر دن میں کم سے کم ایک مجلس کر لے یا ایک مجلس پڑھ دے, چاہے ذاکر بن کر, چاہے نوح خان بن کر, چاہے مرثیہ خان بن کر, پڑھ دے یا سن لے تب بھی واجب ہے. مولا فرماتے ہیں حالات ایسے بھی ہو سکتے ہیں کہ 10 دن نہیں جا سکتا آدمی, کسی ایسے علاقے میں چلا گیا جہاں مجلسوں پر پابندی ہے, کسی ایسی جگہ رہنے لگا کہ جہاں پر مجبور ہو جائے کہ 10 دن نہیں آ سکتا, 10 مرتبہ نہیں رو سکتا نہیں رلا سکتا. تو معصوم امام نے ارشاد فرمایا او واحدتان, صرف ایک مرتبہ رو لے. ایک مرتبہ کی قید کیا ہے؟ ایک مرتبہ کی قید یہ کہ کم سے کم 9 دن محرم کے نہیں رو پائے, نہ رلا پائے. تو عاشور تمہارا ایسا ہونا چاہیے, گھر میں بچوں کو رلاؤ, محلے میں جوانوں کو رلاؤ. اب یہ بات کی رونے رلانے کی, 100, 50, 30, 20, 10, 1 یہ تھی رونے رلانے کی بات. لیکن مولا نے فرمایا اگر ایسے حالات ہو جائیں تمہیں رونا نہیں آ رہا, اکیلے ہو, کبھی کبھی اکیلے میں رونا نہیں آتا, اکیلے ہو کسی رلا نہیں سکتے, نہ 1 مرتبہ, نہ 10 مرتبہ, نہ 20 مرتبہ, نہ 100 مرتبہ, اوپر سے چلے نیچے آ جائیں نہیں رلا سکتے. مولا فرماتے ہیں او تباہ کا, آخر میں
طباقہ میں کوئی شرط نہیں لگائی، قسم خدا کی یہ فضیلت آقائے حسین دیکھی، یہ آقائے حسین کی فضیلت ہے، رونے رلانے میں تو مولا نے یہ شرط لگا دی، 100 مرتبہ روئے، 50 مرتبہ روئے یا رلائے، 20 مرتبہ، 30 مرتبہ روئے یا رلائے، 20 مرتبہ رو یا رلائے، 10 مرتبہ رو یا رلائے، یا 1 مرتبہ رو یا رلائے، یہ رونے رلانے میں تو شرط لگا دی مولا نے، لیکن مولا آخر میں فرماتے ہیں اگر حالات ایسے ہو جائیں کہ رونا نہیں آ رہا، حالات ایسے ہو جائیں کسی کو مجلس حسین نہیں سنا سکتے، تو مولا فرماتے ہیں او تبا کا، اب یہاں پہ کوئی شرط نہیں ہے کہ 1 مرتبہ، 20 مرتبہ، 100 مرتبہ، آخر ہے ذیل روایت ہے، صفحے کے نیچے بالکل لکھی ہوئی ہے، ذیل روایت میں لکھا ہوا اور تبا کا، رو نہیں سکتے، رلا نہیں سکتے، تو سب میں تو شرط ہے 100، 100 نہیں تو 50، 50 نہیں تو 30، 30 نہیں تو 20، 20 نہیں تو 10، 10 نہیں تو 1، مولا فرماتے ہیں رونے رلانے میں تو شرط ہے، لیکن تبا کا اگر حسین کو مضمونی کا تصور کرتے کر کے تم نے اپنے اوپر وہ حالات طاری کر لیے کہ جو کسی رونے والے کے اوپر ہوتے ہیں، سوگواروں جیسے بنتے ہیں، سوگواروں جیسے اظہار کرتے ہیں، مولا فرماتے ہیں وجب مطلب الجنہ تب بھی جنت والی ہے، تو صرف آزائے حسین وہ ہے کہ اس کے دکھاوے پر بھی سوال ہے، فیلسوف وقت استاد الاساتذہ آپ ہی کی بستی کی ہستی علامہ ایوب صاحب رضی اللہ عنہ، جتنے بھی فلسفیات ہندوستان میں ہیں وہ یا براہ راست یا بالوسیلہ مولانا ایوب صاحب کے شاعر ہیں، جتنے بھی فلسفی علام کے درجات کو بلند مولانا قدم فر عباس صاحب توسی یہ اس بات کے ناقل ہیں، فرماتے کہ ہم کلاس میں بیٹھے تھے مولانا ایوب صاحب کے اور اس حدیث کا ذکر نکال آیا جو روئے یا رلائے رونے والے کی صورت بنائے، تو ہم میں سے کسی ایک ساتھی نے کہا حضور یہ سمجھ میں نہیں آ رہا رونا رلانا یہ سمجھ میں آ رہا ہے، یہ رونے والے کی صورت بنائے یہ سمجھ میں نہیں آتا، تو مولانا ایوب صاحب اللہ مقام فرماتے ہیں قسم خدا کی مولا ان کے بزرگوں کو بھی یاد کیا کی تھے، قدم پر عباس صاحب بہت سرسیہ تھے، آپ ان سے پوچھ لیجیے گا کہ کیا بات کہی تھی مولانا ایوب صاحب مرحوم اللہ مقام فرماتے، جیسے ہی کسی ایک شاگرد نے کہا حضور یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، تو مولا فرماتے ہیں میرے امام نے کسی جاہل کے سامنے جملہ نہیں کہا تھا، بلکہ اپنے ان شاگردوں کے سامنے کہا تھا جن کے اوپر اساس علم ہے، جابر ابن حیان جیسے تھے، محمد ابن مسلم تھے، مولا فرماتے ہیں یہ کوئی عام انسان نہیں کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ جس کے اوپر شریعت کا دار و مدار ہے، تو تم کیا ہو، تمہاری سمجھ کیا ہے، مولانا ایوب صاحب فرماتے ہیں جس کو یہ حدیث سمجھ میں آ جائے گی وہی حقیقی عزادار بنے گا، جس کی سمجھ میں یہ حدیث نہیں آ سکتی وہ عزادار نہیں بن سکتا، اور میں پورے محرم میں ذکر کرتا رہا کہ کربلا میں ہر شہید کی صفت شہادت ہے، جیسے جناب قاسم کی صفت شہادت ہے زندگی میں ٹکڑے ہونا، علی اکبر کی صفت شہادت ہے، جیسے ہی خبر شہادت سنی ہے علی اکبر کی خبر شہادت پر نور بصارت کا ختم ہوتا ہے، اسی طرح جب ہر شہید کی صفت ہے تو حسین کی صفت شہادت کیا، حسین کی بھی کوئی صفت ہوگی، مولا نے خود اپنی صفت کو بیان کیا، مولا فرماتے ہیں انا قتیل الابرار، مجھے تلوار رفا کے شہید، مجھے روڑا روڑا کے شہید کیا گیا، مجھے روڑا روڑا کے شہید کیا گیا، اب مولا یذکرنی مومن الا واستعبرا، مجھے یاد کرے گا تو اس کی آنکھیں اشکبار ہو جائے، عزیزو صاحب
جانب خصائص حسینی، کتاب خصائص حسینی، صاحب خصائص حسینیہ نے حسین علیہ السلام کی خاصیتیں بیان کی. میرے پاس وقت نہیں ہے جو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. آج سوئیوں اور آج ایک مناسبت اور ہے، سوئیوں کے ساتھ ساتھ ایک مناسبت اور ہے. میں ہر سال عرض کرتا ہوں اس مناسبت کو تاکہ بچوں کے ذہن میں یہ مناسبت راسخ ہو جائے. وہ مناسبت ہے کربلا سے کوفہ کتنے کلو میٹر ہے؟ تقریباً 90-95 کے بیچ ہے. میں 90 کلو میٹر مانتا ہوں. ہے کوئی جو 90 کلو میٹر کا سفر سب 2 دن میں پیدل طے کر لوں اور اس میں بھی شہر بہ شہر گھومنا ہو، اس میں تماشائیوں کے ہجوم، اس میں منادی کی نداؤں کو سننا ہو، آج 12 محرم ہے 12 محرم، آج اہل حرم کوفے کے باہر پہنچ چکے ہیں، کوفے میں داخلہ نہیں ہوا اس لیے کہ کوفے کی آئینہ بندی ہو رہی ہے. سجایا جا رہا تھا کوفے کے دربار کو، کوفے کے بازاروں کو سب سجایا جا رہا. علی کی لاڈلی بیمار کربلا کو لے کر دیکھیے مناسبت ہے. آج کلیکشن تو ہے شہداء کربلا، صاحب خصائص حسینیہ نے جو لکھا ہے کہ حسین اپنے حج کو عمرے میں تبدیل کر کے مکے کو چھوڑ چکے تھے، تو حسین کے دل میں ایک تمنا تھی، حج رہ گیا، حج رہ گیا. اسی ذاکر کی باتیں نہیں ہے، ایک محقق ہے صاحب خصائص حسینیہ، حسین کے دل میں ایک تمنا آئے مجھے این حج کے موقع پر مجھے تمام تفصیلات کو میں نے چھوڑا. تو حسین حج عبادت تو نہ کر سکے لیکن حج شہادت کرنے کی توفیق حسین کو ملی. حج میں ہوتا کیا ہے؟ حج میں انسان کا احرام مارا جاتا ہے. احرام کے بعد جب تک احرام کی حالت میں ہے تب تک احرام سے باہر نہیں آئے گا جب تک کہ وہ قربانی لینے کے بعد حج کی قربانی دے، قربانی دے کے اپنے بال نہ منڈوائے، سر کا حلق نہ کرا لے، سر نہ منڈوائے جب تک احرام سے واپس نہیں آئے گا. کہا حسین نے احرام حج شہادت تو باندھا لیکن حسین علیہ السلام نے عجیب جملہ لکھتے ہیں، فرماتے کہ حسین نے حج شہادت کو عجیب انجام عجیب طریقے سے انجام دیا. حاجی کے لیے اس کا ہے کہ ایک سے زیادہ قربانی پیش کرے. حسین نے کربلا میں 70 قربانیاں بارگاہ خدا میں پیش کر دی. ربنا جب قربانی پر زمین پر آپ ہاتھ چلائیں گے تو وہاں پر آپ کے لیے کہنا ضروری ہے پروردگار میری اس قربانی کو قبول کر لے. اللہم تقبل منی، اللہم تقبل منی، اللہم تقبل منی. بقر عید کے روز جب آپ جانور کو ذبح کرتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں پروردگار میری قربانی کو قربانی کے بعد حلق ہے صاحب خصائص حسین. حسین نے حج شہادت کا حلق اس طریقے سے کیا، سر کو منڈانا، کہ معبود تو اپنی عبادت کے لیے سر کو منڈانے کی بات کرتا ہے، حسین تیری عبادت کے لیے اپنا سر کٹایا. اکٹ گیا حسین کا سر. اب 3 دن تک مینا میں رہنا ہوتا ہے. آج کی تاریخ 3rd day ہے حسین کے جنازے کو کربلا کے میدان میں بے طور پڑے. عجیب قسم خدا کی
حسین تین دن تک مدینہ مکے میں منا میں رہے گا آدمی حج کرنے والا, اور اگر کسی کا تیسرے دن کا سورج بھی غروب ہو جائے تو پھر حکم شریعت یہ ہے کہ اگر سورج غروب ہو گیا ہے بارہ ذی الحجہ کا تو پھر تیرہویں کی شب بھی وہیں گزارنی ہے. حکم شریعت ہے حاجی کے لیے, منا سے نہیں نکل پایا ہے بارہ تاریخ تک سورج غروب ہونے سے پہلے تو پھر تیرہویں کی شب بھی حاجی کو وہاں گزارنا واجب ہے. حسین کو بارہ محرم تک دفن نصیب نہیں ہوا, شرات میں آ کے سید سجاد کیسے دفن کرتے, حج شہادت حسین انجام دے رہے تھے, تیرہویں کی صبح میں دفن ہوئے, پوری رات حسین کو وہاں گزارنی تھی. عزیزو ایک جانور ہے, جانور ایک جانور ہے شیر کے جس کا نام تاریخ میں حارث ہوگا. یہ حارث وہ ہے کہ جب نبی کو ہدیہ کیا گیا تھا, نبی نے حسین کو ہدیہ کر دیا تھا, اور حسین جب اس حارث کے ساتھ شیر کے ساتھ بچپنے مدینے میں نکلتے تھے تو مدینے کے بچے رنگنے لگتے تھے. آگے کسی نے کہا یا رسول اللہ آپ کے حسین کے شیر سے ہمارے بچے ڈرتے ہیں, حسین کے شیر کو رکوا دیجئے گھر سے نہ نکلے. نبی نے حسین سے کہا میرے لال مدینہ کے بچے شیر سے ڈرتے ہیں, حسین اللہ والد حارث میں نے تمہیں آگاہ کیا اب اس سے مجھے کوئی کام نہیں ہے, اب ایک کام لینا ہے مجھے میدان ہے, جب میں پیاسا پیاسا سے کھا کر دیا جاؤں تو حارث میں لاش حسین کو اپنے لاشی کی حفاظت کی کتنی اپنے لاشے کی حفاظت کی وصیت کر رہے ہیں, جو حارث میں نے آزاد کیا اپنے سے آزاد کر دیا, کربلا میں کوئی نہ ہوگا. جب سڑکوں سے جدا ہو جائے, جب ہم کربلا میں شہید کر دیے جائیں, ہمارا قتل ہو جائے تو حافظ فلاں صابیے پر جانا, فلاں جانب جانا, وہاں جا کر اس حارث کو آواز دینا, یہ حارث خود بخود آ جائے گا. قتل گاہ امام حسین علیہ السلام سے تقریباً 400 یا 500 قدم کا فاصلہ ہے, کس کا, جہاں سے شیر کو پکارا تھا جناب حافظ. وہ ہنگام آ گیا, وہ وقت آ گیا کہ جب حسین کے سر و تن میں جدائی ہو گئی, زمین کربلا ہلنے لگی, قرآن کا پانی نظر اچھلنے لگا, زلزلہ آنے لگا, سیاہ آندھی چلنے لگی, اور جب یہ شور ہوا کہ حسین کے لاشوں کو کام آ جاتی ہے, سب سے پہلے وہ رہوار, وہ گھوڑا دلدل جسے کہتے ہیں, سلجنا جسے کہتے ہیں, سلجنا نے حسین کی لاش کی خود کو سپر بنا لیا, حفاظت کر رہا ہے حسین کے جنازے کی, کہ کوئی بھی حرمتی نہ ہو جائے. ظالم ہے کہ اس سلجنا کو بھی تیر مار رہے ہیں, تلواریں لگا رہے ہیں. آپ نے تصویر دیکھی ہوگی, یہ صرف مصور کا خیال نہیں ہے بلکہ حقیقت یہ ہے. جب آپ نے زیارت ناحیہ مقدسہ میں پرسوں ایک جملہ پڑھا ہے, سلام ہو آپ پر اور آپ کے اس رہوار پر کہ جس کے اوپر تیروں نے مارا, امام زمانہ نے فرمایا ہے آپ نے سلام آپ کے گھوڑے پر سوار سلام, لیکن سر حسین جس میں حسین سے اے زلجنہ جا کر میری سنانی زینب کو سنا دے, اے زلجنہ جا کے ہماری شہادت کی خبر زینب کو دے دے. اس دلدل میں اپنی پیشانی کو حسین کی زرنگی آ گیا کر میدان سے خیمہ گاہ حسینی تک آ کر اطلاع دے دی, سیدانیوں نے ماتم کیا, سیدانیوں نے گریا کیا, تو کیا حسین کا لاشا ایسے ہی پڑا رہا؟ نہیں, فضا نے جا کر شیر کو آواز دی, حارث تیرے امام کا لاشا, تیرے امام کا جنازہ پامال ہونے کو ہے, آگے اپنے لیجیے. حارث چل آیا, تاریخ لکھا ہے حسین کے جنازے کی حفاظت, حسین کے لاشے کا تحفظ, جب تک حادث طواف کرتا رہا کسی بھی ہمت نہ تھی جنازے کی طرف آ جائے. ایک بار بھی جب 11 محرم آئی, 11 محرم کو قافلہ جب جانے لگا تو عزیزو حسین کے تنے پا
پاش پاش سخت جسم سے آوارائی حالت اب تیری یہ ذمہ داری ختم ہو گئی کہ میرے جنازے کی حفاظت کرے حارث, اب تیری دوسری ذمہ داری شروع ہوتی ہے حارث کا تم والا بتائیے تو صحیح کیا ذمہ داری حارث دیکھ قافلہ جا رہا ہے ایک کام کرنا قافلے کے پیچھے پیچھے جانا قافلے کے پیچھے پیچھے جانا اور شام کو آ کر جب قافلہ کسی جگہ ٹھہر جائے تو حارث مجھے آ کر خبر کر رہا ہے کہ کیا کیا ہوا راستے میں کیا ہوا میری سکینہ خبر دینا محرم کو قافلہ چلا پیچھے پیچھے یہ حسین حارث چلا شام ہو گئی آ گیا مولا سکینہ کے تماشے مولا کے جسم نازگین سے تنے پاش پاش سے دلیے کی صدا آتی تھی ارے کون غیرت مند ہوگا جو بہن کے اوپر مظالم خاموش رہے حسین تو غیرت مندوں کا سردار ہے حسین دلیا کر بارہ محرم آئی تب حارث نے یہی آ کے پورے واقعات بتا دیے لیکن تیرہ کی صبح زوال سے پہلے پہلے حارث واپس آ گیا حارث واپس آ کے کہتا ہے مولا حسین جو حق آٹھ کا مجھ پر ہے اس حق کا واسطہ مجھ سے یہ ذمہ داری دے دیجیے مجھ سے یہ ذمہ داری دے دیجیے اب میں یہ ذمہ داری نہیں کر سکتا کہ آپ کو میں راستے کے حالات بتاؤں اب میں یہ ذمہ داری پوری نہیں کر سکتا مولا کے تب یہ پاش پاش سے یہ آواز بلند ہوئی حارث سبب کیا ہے کہ جو تو یہ حالات بیان نہیں کر سکتا مولا مجھ سے دیکھا نہیں جاتا مجھ سے سنا نہیں جاتا وہ منظر میں بات کیا ہے حارث مولا جب میں پہنچا ہوں اور شہزادی کوفے میں پہنچی ہے تو مولا میں اس وقت واپس آیا ہوں کہ جہاں دربار کوفہ کے باہر زینب کو روک دیا گیا تھا کہا کیوں حارث اس لیے کہ کوفے کی طرف آئینہ بندی ہو رہی تھی کوفے کو سجا سجے ہوئے کوفے میں جانا اور مجھے حالات